مخدوم عرفان کی دنیا کا ایک بہت بڑا نام، معرفت کے سمندر، سخی، دروس سارے حضرات مل کے بلند آواز سے پڑھیے گا، اللہم صلی علی محمد وآل محمد. سخی کی آمد میں پھر بھی آنکھیں بند کر کے بلند آواز سے صلوات پڑھیے گا، اللہم صلی علی محمد وآل محمد. بسم اللہ سرکار، اجازت سرکار، بسم اللہ سرکار. عرفان کی دہلیز کے عظیم نایاب موتی فرزند حیدر کرار، سخی زمرد بادشاہ، اپنے ولی عہد فرزند سخی حسن زمرد بادشاہ کے ساتھ جلوہ فروز منبر ہوئے. جن آنکھوں نے زیادت کر لی، یہ وہ چہرے ہیں جو آج بھی جلال الدین سخی سرخ پوش بادشاہ بخاری سادات کا جد، جنہوں نے زمانے کو فقیری کے انداز سکھائے، جن کی دہلیز پہ مانگنے والے اپنے اپنے دور کے کلندر ہو گئے. ہمارے لیے بڑا فخر، مجلس میں ان کی آمد مزید رحمت اور مزید برکت کا باعث بنی، زیارت ہو گئی ان کی دعا حاصل کرنے کے لیے، ان سے دعا لینے کے لیے. اور کتنا ہی اچھا ہوتا ہے جب کوئی رضا کا بیٹا بیٹھا ہو اور پھر امام رضا پڑھا جائے. میں نے اس شہنشاہ کی بات شروع کی ہے قبلہ حضرت، میں نے اس مالک کی بات شروع کی ہے جو مشہد میں توحید کا دفتر چلا رہا ہے، جو نگران کائنات ہے، لاہور ہے سیدہ کا محل ہے، سطر کا لہو نہیں ہوگا. کیا کہنے جناب سیدہ تیرے بیٹوں کے.